بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله ایسا مبارک دین
پر دین کی محنت مرحمت فرمائی، جو دین بھی کامل جس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے آیا، ان کی نبوت بھی ایسی نبوت کہ دین کے بعد کسی نئے نبی نئے دین کی ضرورت نہیں، نبوت کے بعد کسی نئے نبی کی ضرورت نہیں، اور پورے انشراح کے ساتھ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، پورے انشراح کے ساتھ. اسی لیے بڑے فرمایا کرتے تھے، اور خاص طور پر مولانا شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے کہ سب سے پہلے جن کو اللہ پاک نے اس کام کے ساتھ نسبت میں محنت فرمائی ہے، جیسے یہ ہمارے سارے قرآنوں کا مجموعہ ہے، یہ جنہوں نے اس کام کو اپنا کام بنا رکھا ہے، اس کے تقاضوں پر چلتے ہیں، قربانیاں دیتے ہیں، فرما دیتے کہ سب سے پہلی چیز اس کام کے لیے دلوں میں ایسا انشراح ہو کہ میرے اپنے گھر کی سوئی تاگے کی ضرورت سے لے کر جنت کے داخلے اور جہنم سے حفاظت تک میرے اکیلے کے نہیں پوری امت کے اور پوری بشریت کے ہر مسئلے کا حل اللہ جل جلالہ و من والہ نے اس محنت میں چھپا رکھے. جیسے حضرت مولانا محمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے انتقال سے پہلے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو بلایا اور فرمایا تھا یوسف آ جاؤ ہم تو چلے، یہ ایک کام ہے، کھیل بناؤ گے تو کھیل کی طرح ختم ہو جائے گا، لیکن کام کو کام کی بنیادوں پر اخلاص کے ساتھ، استخلاص اور یکسوئی کے ساتھ، رونے دھونے کی مقدار کو بڑھاتے ہوئے، قربانیوں کی مقدار بڑھاتے ہوئے، امت کے ساتھ کے پوری بشریت کے ساتھ کے خیر خواہی کے ساتھ اگر کرتے رہے تو صدیوں تک کے انسانوں کی جنتوں کے راز اور ہدایت کے راز اس محنت میں چھپے ہوئے. ہمارا یہ مجمعہ صرف اس نعمت پر اگر سجدے میں پڑ جائے شکر گزاری میں کہ نبیوں والی محنت جس محنت کے لیے ہفتہ لاچار ہوں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو گزار کرتے تھے، اور نبی کون کہ نبوت سے پہلے بھی معصوم اور نبوت کے بعد بھی معصوم، جتنے آئے اکیلے آئے تمام نبی اپنی ذات سے تھے، لیکن ان کا اخلاص، ان کی خیر خواہی، سکن امین، تمام نبیوں کے درمیان یہ کلمہ مشترک، تینوں صفتیں، سب کی دعوت خالص طاہر خالص، اللہ ہی سب کچھ، اللہ ہی سے سب کچھ، کوئی کچھ نہیں، کسی سے کچھ نہیں، تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت مشترکہ توحید خالص، اسی کے ساتھ دوسری صفت انی لکم ناصح امین، ہم تمہیں جس توحید و رسالت کی دعوت دے رہے ہیں، جو آخرت سمجھا رہے ہیں اور اللہ کی طرف سے آئے احکامات، یہ حلال یہ حرام، یہ جائز یہ ناجائز، اس پوری بات میں اور پوری دعوت میں خالص تمہارا بھلا چاہتے ہیں کہ اللہ کی دیوی جان، اللہ کا دیا ہوا مال، اللہ کی دیوی صلاحیت یہ ضائع نہ ہو،
بلکہ زندگیاں خود زندگی والوں کے لیے وبال نہ بنے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اس کے لیے ہم پوری خیر خواہی کے ساتھ وقت کی کیا قیمت ہے, وقت کہاں لگنا چاہیے, مائی کہاں لگنا چاہیے, کتنا لگنا چاہیے, کیسے لگنا چاہیے, صلاحیتوں کا مصرف کیا ہے, صلاحیتیں کتنی ہیں, یہ صحیح مصرف میں لگے جس سے دنیا بھی جنت نشان بنے اور آخرت بھی. اس کے لیے ہم تمہیں زندگی کی دعوت دے رہے ہیں. یہ نبیوں کا مشترکہ جملہ تھا. ایسے ہی تیسری بات جو تمام نبیوں کے درمیان مشترک تھی, ما اسألکم علیہ من اجر ما اسألکم علیہ مالا, ہم تمہیں جو راستہ بتا رہے ہیں, اس کی دعوت دے رہے ہیں, تمہاری اپنی نادانی, تمہاری اپنی نااخرت اندیشی کی وجہ سے اگر تم ہمارے ساتھ کچھ زیادتی کر رہے ہو تو ہم تو صبر کریں گے, ہم تم سے بدلہ نہیں لیں گے. ہماری اس محنت کا بدلہ ہمیں تم سے نہ مال چاہیے نہ دولت چاہیے. جیسے مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت یہ جو آپ نکلو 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 کسی کا استثنا ہی نہیں, جو جس سطح پر ہے, تاجر ہے, کاشتکار ہے, مالدار ہے, غریب ہے, جوان ہے, بوڑھا ہے, مرد ہے, عورت ہے, ان پڑھ ہے, پڑھا لکھا ہے, مشرق میں ہے, مغرب میں ہے, شمال میں ہے, جنوب میں ہے, دیہات میں ہے, شہروں میں ہے, نکلو نکلو نکلو, آپ چاہتے کیا ہیں؟ اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. تین مرتبہ قسم کھائی, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, اللہ کی قسم. حکومت چاہتا ہوں, نہ حکومت کا کوئی منصب و عہدہ چاہتا ہوں, نہ ہی اس محنت کے نتیجے میں دولتوں کو اکٹھا کرنا چاہتا ہوں. صرف اتنا چاہتا ہوں کہ اس محنت کے ذریعے دوبارہ امت کے ہر طبقے کا ہر فرد جس سطح پر بھی ہو, جس نوعیت کا بھی ہو, جہاں کہیں بھی ہو اور جس زمانے میں بھی ہو, حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات کے وقت جہاں امت کو چھوڑ کر گئے تھے, دوبارہ اس محنت کے ذریعے امت کے ہر طبقے کا ہر فرد وہاں پہنچ جائے. پھر خود ہی فرمایا امت کو کہاں چھوڑا تھا کہ امت کے ہر طبقے کا ہر فرد اپنے دین سے 100% واقف, مشغلے الگ الگ ہوتے ہیں, کوئی جوتے بیچتا ہے, کوئی کپڑا بیچتا ہے, کوئی درزی ہے, کوئی کپڑے سیتا ہے, کوئی سنار ہے, کوئی زیور بناتا ہے, مختلف کام. کہ امت کے ہر طبقے کا ہر فرد اپنے دین سے 100% واقف, کہ میرے لیے کیا حلال ہے, میرے لیے کیا حرام ہے, کیا جائز ہے, کیا نہیں, میرا کون سا عمل میری قبر میں اندھیرا کرے گا, کون سا عمل میری قبر کو کشادہ اس میں نور کی چادر بچھوائے گا. ہر ایک 100% واقف, اور صرف اتنا نہیں کہ واقف اور علم, بلکہ اس پر عمل پیرا تھے. ہر ایک کی زندگی لبا لب پھلی ہوئی, عملی زندگی, ہر شعبے کا علم اور اس علم پر عمل. فرماتے تھے کہ تیسری چیز یہ تھی کہ ہر ایک کی اپنی ذاتی زندگی 100%
شریعت و سنت کے علم و عمل کے ساتھ کہ یہ سوغات عالم کی چار سمتوں میں قیامت تک آنے والے ایک بد بشر تک پہنچے, اس کے لیے جان میری, مال میرا اور اس کی راہ کے جو تقاضے جس وقت کے اس کے لیے میں حاضر. یہ تین باتیں عام کی پوری امت میں ہیں. اسی لیے اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کبھی فرمایا کرتی تھی, میرے ابا سے نمازیں نہ پڑھواؤ. اما جان آپ کے ابا سے اچھا امام کہاں سے لا لیں, آپ کیوں نہ فرماتی. فرماتی تھی رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاہا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی و مدنی 23 سالہ زندگی کے نتیجے میں آپ نے جو مجمع تیار کیا تھا مہاجرین و انصار کا, کیا آپ کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی؟ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت جو تھی وہ مکے والوں کی ہیرا رسانی کی وجہ سے نہیں تھی کہ برداشت کی ہوتا چلو. یہ اللہ پاک نے دو ذمہ داریاں دی ہے, یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا. خود اپنی ذات سے دعوت الی اللہ کی ذمہ داری, اور آپ کو اپنی وفات سے پہلے پہلے ایک ایسا مجموعہ تیار کر کے جانا ہے جس میں ہر طبقے کے لوگ, مرد بھی, عورتیں بھی, بچے بھی, تاجر, کاشکار, جتنے مشغلے ہوں, جن قبیلوں سے ہو, جو زبانیں بولتے ہوں, ایک ایسا مجموعہ تیار کر کے جانا ہے کہ جو 100% آپ کے رنگ میں رنگا ہوا ہو. مکہ مکرمہ والوں سے آپ نے بہت کہا, مجھے تمہاری کوئی سرداری چاہیے, نہ تمہاری دولتیں چاہیے, نہ تمہاری عورتیں چاہیے, مجھے کام کرنے دو. ایک ذمہ داری کی ہے, مجھے اس ذمہ داری کا جواب دینا ہے. وَإِنَّهُ لَذِكْرُ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. تو اللہ تعالیٰ شانہ خود فرماتے ہیں کہ جتنے واقعات ہیں انبیاء سابقین علیہ الصلوۃ والتسلیم کے, ان کی راہ میں آنے والی وہ تمام صعوبتیں, تمام ایذائیں, تمام تکلیفیں, اور انجانے کار ہماری غیبی مددیں, تائیدیں, نصرتیں, اور مقابلے پر آنے والوں کی ذلت و خواری اور ناکامی اور رسوائی, یہ جتنے واقعات ذکر کیے ہیں یہ یاد دہانی کے طور پر ہے. آپ کو ہم یاد دلا رہے ہیں, آپ کو بھی, اور جو جیسے ہمارا یہ مجمع ہے کہ جب بھی ان سے کہا جاتا ہے کہ نبی کے کام کو اپنا کام بنائیں گے اور نبی والے مزاج کے ساتھ, اس لیے کہ ہر کام اپنے مزاج سے ہوتا ہے, تجارت اپنے مزاج سے ہوتی ہے, حکومت اپنے مزاج سے ہوتی ہے, کاشتکاری اپنے مزاج سے ہوتی ہے, کہ نبوت کی محنت نبوت والے مزاج سے, کہ نبوت کا مزاج, ماں یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے نبوت کے مزاج میں بنیادی بات عبدیت اور تواضع. اس کی آپ نے دعائیں بھی مانگی, اس کا آپ نے فتح مکہ کے موقع پر اظہار بھی کیا, اور کل قیامت کے میدان میں جب دنیا نفسی کے عالم میں ہوگی اور لوگ اپنے اپنے گناہوں کے اعتبار سے پسینوں میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے, اس وقت میں بھی جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل جلالہ و عم نوالہ کی جناب میں
सज्जा रेस होंगे और उस वक्त जो आप अल्लाह की हमद सना करेंगे, ये कहा है कि वो सज्जा भी सज्जा अबदियत होगा, बंदा हो बंदगी का सज्जा, उस पर अल्लाह को इतना प्यार आएगा कि खुद हक ताला शामिल फरमाएंगे, इरफा रा सकया मोहम्मद सल्फा, क्योंकि ये नबूवत की मेहनत करने वालों को सिफात दी गई है कि इनके सजदे ऐसे हो कि इनके सजदों में प्यार आए। अमन व कानतन आना अल्लैल साजिद व काइम याज़र अल आखिरत व अर्जु रहमत रब्बी, उनकी रातें ऐसी उनके दिन ऐसे उनका रोना धोना ऐसा, और सिवाय आखिरत के कोई चीज मतलूब नहीं है, मकसूद अल्लाह की जात, मंजिल आखिरत। इस सिफारिश बतलाई कि जो नबी के टाइम पर हमारा यह मदमा सारा माशाल्लाह पूरे मुल्क की सतह से रहा, जितने आए हैं इस काम की निस्बत पर, कि उनके लिए ये रहबरी है सीरत मुबारका की रोशनी में। मक्के वालों से बहुत कहा मुझे काम करने दो, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, आए भी थे वक्त बनाकर आए, सरदारी चाहते हो तो सरदारी ले लो, दौलत चाहते हो तो दौलत इकट्ठी कर दे, औरतें चाहते हो, उस पर आपने फरमाया कह चुके अपनी बात कह चुके जी, सुनो ये हमें दावत की बुलंदी, दावत की कुव्वत, दावत की अहमियत, दावत कितना ऊंचा अमल है, कितना ताकतवर है, ये सीरत की रोशनी में, वाकयात की रोशनी में इसको हमें समझाया जा रहा है। क्या बातें करते हो, सरदारी और दौलतें और औरतें और ये और वो, आसमानी दुनिया में जाकर बेचारी जमीन और जमीन का सामान है कितना, चांद सूरज लाकर एक हाथ में सूरज एक हाथ में चांद रख दो, और एक फलक झपकने के बराबर इस मेहनत से रुक जाओ, ये नहीं हो सकता। हाँ, इसकी राह में जान तो दे सकता हूं, हत्ता तन फल सालिफति, यहां तक कि मेरा सर मुबारक मेरे जिस्म से अलग हो जाए, कि सर किसका है, जिस्म मुबारक किसका है। मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा मजलिस से बाहर तशरीफ लाए, कुछ लोग तालीम के हलके में बैठे हुए थे, हजरत को देखकर खड़े हो गए, हजरत बहुत नाराज, क्यों खड़े हुए? जब बहुत नाराजगी का अंदाज, खुद ही फरमाया तुमने मुझे अपना बड़ा समझा इसलिए खड़े हो, हजरत जी हम तो आपको बुजुर्ग समझ के खड़े हुए, समय बैठ जाओ। सारी दुनिया के सारे इंसान एक अजना ईमान वाले के बराबर नहीं, सारे अजना ईमान वाले एक सहाबी के बराबर नहीं, सारे सहाबा एक नबी के बराबर नहीं, और क़यामत तक आने वाले इंसान अगर उस नबूवत पर आ जाए तो सारे मिलकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर नहीं। तुम जो हदीसें पढ़ रहे थे, तालीम कर रहे थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर खुद तशरीफ फरमा होते और ये इरशादात आप अपनी ज़बान मुबारक से फरमाते होते, और मैं आता तो क्या तुम खड़े हो जाते? हजरत जी नाजे हो तो अल्लाह के नबी उनका उनकी शान उनका दया बोले भले लोग थे बेचारे। फरमाया आदमी की बात का उसकी मौजूदगी में जितना वजन, उसकी बयाबत में भी उतना ही वजन,
तो ये पांच अंत श्री परमा होते हैं, आप फरमाते होते हैं, मैं आता तो तुम न खड़े होते। अब हमारे दरमियान सरकार नहीं है, लेकिन इरशादात आपके हैं। ये तालीम का अदब दिया साथियों को कि तालीम में जिस अजमत से बैठा जाता है, जिस तरह सुना जाता है। फिर फरमाया सबकी जानों की कीमत एक तरफ और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आप फरमाते हैं, दावत की अहमियत समझा रहे हैं, इस काम की अजमत बतला रहे हैं, इसकी जरूरत और इसके ये कितना बुलंद कितना ताकतवर अमल है, और इसके लिए क्या कुछ कुर्बान किया जा सकता है। इतनी कीमती जान इस मेहनत के लिए कुर्बान की जा सकती है, तो ये फरमाया। इसलिए ये जो हमारे पुराने हमारा पूरा माशाल्लाह पूरा मजमा कि दावत की अजमत दावत के सिलसिले में इंशराह ऐसा हो कि पूरी बशरियत की दुनिया और आखिरत की मुकम्मल कामयाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली शरीयत सुन्नत में, ये मेहनत उसकी कि 100% उम्मत में जिंदगी के हर शाबे में अल्लाह से जाए खैर थे उलमाए किराम को हिंदी की चिंदी बाल की खाल और खाल की भी खाल निकाल के बतला दी। दीनी जिंदगी के शोबे बताए, अकायद इबादात मामलात माशरत रहन सहन और अखलाक, और दुनियावी चंद रोजा जिंदगी के शोबे के खाना कमाना खाना पीना लिबास मकान सवारी शादी, इन सब में 100% नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी के साथ कहना, जिस पर ये कारोबार भी दीन बन जाएगा, खाना दीन बन जाएगा, रोजे में कि भूखा रहना भी दीन बनेगा, और जब इफ्तार का वक्त हो गया तारीकी के दीन बन गया, जब अल्लाह कहते हैं रोजेदार को मैं बदला दूंगा, और एक रिवायत में कि इसको तो बदले में मैं ही मिल जाऊंगा, हमें वो मुबारक दीन दिया है। उसकी ये मेहनत जो सारा का सारा हकीकत के साथ जिंदा हो जाए, उसकी ये मेहनत कि ये मेहनत भी उसी मिजाज के साथ होगी जिनकी ये दी हुई मेहनत है। और इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नन मुआशर अल अंबिया ला नूरिसु दीनारहुम वला दिरहमा, हम नबियों की जमात पीछे वालों को पैसों का वारिस नहीं बनाते, जो कुछ अल्लाह के यहां से लेकर आए हैं उसका वारिस बनाते। आपको दाई अल्लाह अल्लाह ने बनाया, जिम्मेदारी दी, और उसी के साथ ऐसा मजमुआ तैयार करना, इसीलिए कहते हैं ना कि मस्जिदवार जमात के जरिए कि कोई उस मस्जिद के चारों तरफ के जितने घर हैं, जितने अपने कलमा को भाई हैं, कोई फर्क बचने न पाए, हरेक का वक्त हरेक की सलाहियत हरेक का पैसा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत पर तरतीब के साथ यौमिया हफ्तेवारी माहाना सालाना जिंदगी भर अपनी और फिर उसके साथ हरेक दूसरे से दूसरे को इस पर लाने की कोशिश। मक्के वालों से बहुत कहा मुझे काम करने दो, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, लेकिन चुपके सिद्ध पर थे, जो चाहे करो। हालांकि अजीब बात यह है कि बच्चा बच्चा आपको शादियों को अमीन कहता था, नबी नहीं मानेंगे, कुरान वो जो सुनाते हैं उसको अल्लाह की किताब नहीं मानेंगे, एक अल्लाह को नहीं मानेंगे। आदमी सच्चा है, अमानतदार है, बच्चा बच्चा कर। इसीलिए उलमा ने अजीब
علماء تو علماء ہیں بھائی، ہم علماء سے مستغنی نہیں ہو سکتے. اللہ انہیں جزائے خیر دے. اور ہمیں بار بار کہا جاتا ہے، بلکہ جیسے ہمارا تیسرا نمبر علم و ذکر کا ہے، وہ خالی فضائی کا نہیں، ہر ایک کو اپنے سے متعلق شریعت سیکھنی ہے اور چلنا ہے اور اس کی محنت کرنی ہے. جس کے درجات، جس کے فضائل بتلائے، کہ ہر ایک اس پر آ جائے، اسی کے لیے ہے. مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے، خالی آنے جانے کا نام تبلیغ نہیں ہے. ہم گئے اور 40 دن پورے ہو گئے، ہم گئے اور 4 مہینے پورے ہو گئے، ہم گئے اور ملکوں میں ہوا ہے. یہ تو سارا اصل فکر بدل جائے کہ اس محنت کے کرنے والوں میں، اس راستے میں قربانی اور وقت لگانے والوں میں، کہ ان کا فکر ہی بدل جائے. جیسے میں نے کہا تھا کہ نبوت کا کام نبوت والے مزاج کے ساتھ، کہ نبوت کے مزاج میں سب سے پہلی عبدیت ہے، بندہ ہوں. یہاں بھی آپ نے کہا، قیامت میں بھی کہیں گے، اور امت کی رہبری فرمائی، میرے والا کام کرنا ہے، میری نیابت کرنی ہے، تو سب سے پہلے عبدیت ہے، تواضع ہے، تذلل ہے، اللہ ہی سب کچھ، اسی سے سب کچھ. رہبری ہے کام کرنے والوں کی، کہ کام بڑا بن کے اپنے کو بڑا سمجھ کر اس سے نہیں ہوتا. تواضع کے ساتھ. ایک دفعہ ہمارے یہاں نظام الدین میں ہر جمعرات کو طلبہ بیان میں شریک ہوتے ہیں. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ بیان فرما رہے تھے فجر کے بعد. نازہ پڑھنے والے بچے بہت چھوٹے، دو بچے آئے تو حضرت کی کرسی کے پیچھے دو بچے، بچوں کو جگہ کتنی چاہیے، محراب میں بیٹھ گئے. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہیں سے شروع کیا، پورا 2.5 گھنٹے بھائی چھوٹا بننے میں بڑے مزے، چھوٹا بننے میں بڑے مزے. سارے کام کرنے والوں کی رہبری فرما دی، کام بڑا ہے، اللہ بہت بڑے، ان کا کام بہت بڑا، ان کا راستہ بہت بڑا، جو ان کی شان، ان کی ہر چیز ان کی شان، بدلا اور عطا بھی ان کی شان ہے شان، ان کی رضا بھی، ان کی خوشنودی وہ بھی ان کی شاہ نشان. پورے 2.5 گھنٹے چھوٹا بننے پر، چھوٹے بننے میں بڑے مزے ہیں. کہ کار نبوت، کار نبوت مزاج نبوت کے ساتھ، تجارت تاجرانہ مزاج سے، تاجر کتنا نیچے آتا ہے، لکھ پتی ہے، کروڑ پتی ہے، بڑے بڑے کاروبار ہیں، دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، دکان میں بیٹھا ہے، ایک آدمی سامنے دکان کے دروازے پر کھڑا ہے، کیسے کھڑے ہیں، یہ جوتے کی دکان ہے، اس کا کاروبار جوتے کا ہے، جی جوتا لکھنا ہے، آئیے آئیے تشریف لائیے. گاؤں کا آدمی ہے، گارے کچن میں پیر سنا ہوا ہے، اس کے یہاں کارپیٹ بچھا ہوا ہے، اب وہ گھبرا رہا ہے کہ ان پیروں کے ساتھ میں کیس، آئیے تشریف لائیے، یہ آپ ہی کے لیے بچھا ہوا ہے. دعوت کا اسلوب دے رہے ہیں ہم کو تاجر، دعوت اس طرح دی جائے کس انداز، بہار کا آدمی گارے کچڑ میں پیر سنے ہوئے، اور وہ کہہ رہے یہ آپ ہی کے لیے بچھا ہوا، آپ گھبرائے آئیے، کیا چاہیے آپ کو، چپل چاہیے، جوتا چاہیے، جوتا چاہیے تو کس طرح کا چاہیے، اور ملازم کو ایک اشارہ کر کے لاؤ. وہ سارے گھبرا رہی ہے، دیہاتی گاؤں والا گھبرا رہا ہے، میں کہ مجھے
भाई मैं तुमसे देखने के पैसे थोड़े मांग रहा हूँ, देखना मुझे क्या, देखो ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, कष्ट भी है, तालीम भी है, नमाज भी है, जिक्र भी है, ताल्लुक में अल्लाह भी है, फिक्र आखिरत भी है, सब के खुदा पर तरस खाना भी है, उम्मत के साथ की खैर खाही भी है, अपनी कबर, अपना हशर, अपना सवाल जवाब भी है। ये दावत का उसलूब दे रहा है ताजिर। सारा देखने के बाद भी अगर वो देहाती पसंद नहीं लेता है तो कहता कोई बात नहीं, देखना इसकी कोई कीमत नहीं, और बाजार है, देखते रहो, इसी कीमत पर ये चीज मिले, इसलिए फजाइल बताए। सिर्फ घर से मस्जिद तक चलकर आने के फजाइल, मस्जिद में आने के फजाइल, कि कौन हो, कि मेहमान खुदा, सीधा अल्लाह के घर में मेहमान बन के जाता है, मेहमान की फरमाइश पूरी की जाती है, शक्कर की पीते हैं, बगैर शक्कर की पीते हैं, नमक तेज होता है, हल्का होता है, मिर्च तेज खाते हैं, बगैर मेहमान मेजबान पूछता है कि मस्जिदों में आने वालों से अल्लाह पूछते हैं कैसे आए, ये छह नंबर लेने आया और उसके नतीजे में पूरी शरीयत लेने आया और उसके नतीजे में आपका प्यारा बनने आया और उससे पहले आपको लेने आया। जब अंदर की आवाजें होती है तो अल्लाह बहुत खुश होते हैं। ये वो ताजिर है कि जिसका अपना महल, जिसका अपना बंगला, दो संतरी हर वक्त खड़े रहते हैं पहरेदार, कोई आता है किसी के साथ, जी क्या बात है, जो वक्त दिया था उन्होंने कहा था मिलने के लिए, क्या नहीं इस वक्त आराम फरमा रहे, जिससे अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, जिससे वक्त लेना पड़ता है, जिसके दरवाजे पर पहरेदार खड़े हैं, वो इस आने वाले के साथ का बर्ताव, आइए तशरीफ लाइए, और एक चप्पल चाहिए, एक जूता चाहिए, उसके लिए सारा दावत का उसलूब, इतना नीचे उतरकर, इतनी आजीजी के साथ, इतना छोटा बनकर उम्मत को अल्लाह रसूल का पैगाम पहुंचाना कि अल्लाह की जात बहुत बड़ी है। इसलिए यूं सुना, मियां जी महराब ने एक मरतबा कहा था कि मौलाना मोहम्मद इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अपने को थकाने, पचाने, खपाने में, इस मेहनत में काश्तकाराना मिजाज, ये खेती वाला जो खेती करते क्या करते, जो बुआई के जमाने में, बुआई के जमाने में जो कुछ उसके पास होता है, बल्कि आम तौर पर बुआई के जमाने में काश्तकार का हाथ खाली होता है, कर्ज उधार लेता है और कोशिश करता है कि अच्छे से अच्छा बीज गेहूं बोने हैं, चावल लगाने हैं, जो भी उसको जिस चीज की खेती करनी है उसकी जो काला दर्जे का बीज हो, चाहे कर्ज उधार, और लाया और लाके फिर जिस तरह वो खेत में बिखेरता है कि जो कुछ हाथ में है सब डाल दिया, यही आज का दाना डालने वाला कल को उस खेत में जाकर अगर उसे जमा करना चाहे तो जमा नहीं कर सकता। फरमा देते हैं कि इस मेहनत में अपने आप को, कि जो कुछ तुम्हारे पास खुदा का दिया हुआ है, जान है, माल है, सलाहियतें हैं, ताल्लुकात हैं, असर रसूख है, उस सबको इस मेहनत में ऐसे खपा दो जिस तरह काश्तकार अपने हाथ का सारा डाल दो। और फिर अजीब बात यह है कि बुआई के बाद हर वक्त काश्तकार की नजर आसमान की तरफ, बादल आए, बारिश हुई, बारिश का काल, और जब बरसती है तो बाछा खिल जाती है, अब मेरी मेहनत पर आएगी, मुझे मैंने बीज डाला है, खुश हो जाता कि काम करने वाले जिसके पास जो कुछ है इस मेहनत में सिर्फ अल्लाह को राजी करने के जज्बे,
اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی ہر فرد بشر کو میسر آئے، اس کے لیے اپنے آپ کو اس طرح اس میں تھپائے تھکائے جیسے کاشکار اپنا سب کچھ ڈال دیتا. جس نے کبھی اس کو دیکھا نہ ہو، کبھی کھیتی دیکھی نہیں بویائی کیسے ہوتی ہے، تو وہ اسے یہی کہے گا ارے کیسا بیوقوف آدمی ہے، اتنا اچھا کہوں، پسواتا، آٹے بناتا، سموسے بناتا، پوریاں بناتا، کچوریاں بناتا، حلوہ بناتا، بچے کھاتے، مٹی میں ملا دیا. کیونکہ ایک شاعر کہتا ہے ستعلم غدن اذن کشف الغبار، ستعلم غدن اذن کشف الغبار، اکان تحت رجلک فرس او حمار. یہ جس کو تو یوں کہہ رہا ہے کہ یہ بیوقوف ہے، کل کو پتا چلے گا جب کٹائی ہوگی، منو مٹی کے نیچے دبا ہوا دانا جس نے اپنے کو کھپا دیا. لیکن اس کے راستے کی ہر رکاوٹ کو اللہ اپنی قدرت سے دور کرتے ہیں، کوپل کی شکل میں باہر لاتے ہیں، پودا بناتے ہیں، درخت بناتے ہیں، اس پر پتے، اس کی شاخیں، اس پر پھول، اس کے پھل، اور دنیا بھر میں جاتے ہیں کہ اس راستے کی جان و مال کا کھپانا، اس راستے میں جان و مال کھپانا، کسی سے کچھ نہ چاہنا سوائے اللہ کی رضا کے. کل کو پتا چلے گا کہ گدھے کے سوار تھے یا گھوڑے کے سوار تھے. ابھی یہ جس نے کھیتی دیکھی نہیں ہے، جس نے بویائی دیکھی نہیں ہے، وہ اس کو بھی حکم کہتا ہے. مجھے خوب یاد ہے ایک بہت بڑے تاجر وہاں سے پھر جب ہندوستان سے یہاں آ گئے تھے اور یہاں سے پھر افریقہ چلے گئے تھے، اللہ جن کے کپڑے باقاعدہ پیرس دھلنے کے لیے جاتے تھے. یہ بھی عجیب بات ہے کہ اللہ جب کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتے ہیں، اسے نوازنا چاہتے ہیں، تو راہ بھی وہی دکھاتے ہیں اور سامان بھی وہی دیتے ہیں. جیسے ہم کہتے ہیں جو دانت دیتا ہے وہ چبانے کو بھی دیتا ہے. اللہ ہدایت دینا چاہتے ہیں، آگے بڑھانا چاہتے ہیں، ترقی دینا چاہتے ہیں، ایمان کو کمال کی طرف، ایمانی صفات سے آراستگی، رضائل سے باقی، تعلق اللہ کے ساتھ، محبت اللہ کی، اللہ کے نبی کی، قرب اللہ کا، معیت اللہ کی، مدد اللہ کی، جب ان کے شامل حال کرنا چاہتے ہیں تو اللہ پاک اس کا اسباب بھی بناتے ہیں. جس کے کپڑے پیرس چننے جایا کرتے تھے اور جس کو خود کو پتا نہیں تھا کہ دولت کہاں کہاں ہے، کتنی کتنی ہے، لیکن جب کام میں لگے ہیں تو یہ بھی دیکھا جدے میں، مدینہ منورہ میں، مکہ مکرمہ میں، نظام الدین میں، رائیون میں، ککریل میں، ہر جگہ، ہر مرکز میں ان کے کپڑوں کا ایک سوٹکیس ہوتا تھا، اور کاروبار میں چڑیا کی طرح دنیا میں اڑتے. اللہ کی شان، ایک مرتبہ امریکہ میں تھے، وہاں وہ لیبل لگا ہوا تھا کہ جو ہمارے ہوٹل کا کوئی نقص اور کوئی عیب اور کوئی کمی بتا دے تو ہم اس کو اتنا انعام دیں گے. ان کو چڑھ گئی، یہ پتا نہیں کیا سمجھتے ہیں اپنے کو، پورے دن کے اپنے سارے پروگرام موقف کر کے بیٹھ گئے اور ایک ایک چیز دیکھی. لسٹ بنائی، یہ کمی ہے. پھر گھنٹی بجائی، فون کیا، ان کو بلایا، انہوں نے وہ دیکھی ساری لسٹ اور انہوں نے مان لیا کہ بے شک یہ جو آپ نے کہا، ہاں یہ کمی ہے. پھر وہ پورا عملہ آیا ان کا انعام لے کر، کئی ہزار ڈالر. تو انہوں نے یوں کہہ کر کے کہ بس یہ
इतना तो मैं अपने मुलाजमीन को रोजाना चाय कॉफी के लिए दिया करता हूँ, क्या करता हूँ। इस हैसियत का आदमी जब वो कश्मीर में आए हैं तो जर्मनी को ऑर्डर दिया कि मेरे लिए फलानी गाड़ी भेज दो बम्बई कार्गो से। ये बम्बई पहुंचे, गाड़ी वहां पहुंची। जब बंदरगाह गए और गाड़ी को लेना चाहा, बहुत सारा उस पर टैक्स लग रहा था। उनका अच्छा इतने पक्का हो मुझे नहीं मालूम, ये कहता है कि गाड़ी वापस कर दो, मैं यहां से ले लूंगा। पहले दिन जब उनसे उनके अमीर साहब हमारे उस्ताद के अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए, कहा तुम अपने तासुरात बयान करो। अरे मौलवी साहब क्यों नहीं। उस पर उन्होंने कहा था कि मौलवी साहब बहुत दिनों तक यही ख्याल रहा कि आइए मैं भी कुछ हूं। ये कोटले बिस्तर उठाकर और तालीम के हलकों में जमकर बैठकर सहाबा की जिंदगी सुनकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक और आपकी दुआएं आपके सजदे के जब इसको सुना इसको पढ़ा तो मेरी बात बदल गई और मैंने ये कहा कि हाँ एक जमाने तक तो मैं ये कहता रहा चाहिए मैं, लेकिन इस रास्ते में चलने के बाद पता चला आई एम पुलिसमैन। मैं आदमी तो हूं लेकिन मेरे जैसा बेकार और बेवकूफ कोई नहीं जिसके पास अल्लाह की दी हुई जान माल सलाहियत और कहां लगा रहा है। इसलिए मैं दोस्तों दावत जितनी समझ में आती चल जाएगी, इसको समझना भी है इसको सीखना भी है। हम ये चार महीने लगाने वाले और पुराने यूं न समझे कि हम समझ गए और हम बन गए। मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब नब्बर अल्लाह मरकदहू वअल्लाह मरातिबहू। अब आगे जी कुछ काम समझ में आया जी, आगे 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 माँ यूसुफ साहब रहमतुल्लाह ने बहुत ठंडा सांस लेकर फरमाया, हाजी जी हमारे वास्ते भी दुआ करो, 20 साल से इस मस्जिद में पड़े हैं, अल्लाह हमको भी समझा। ये सब बड़ों की बातें हमारी रहबरी है। इसलिए बड़े हजरत मौलाना रियाज साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे इस रास्ते में चलने वाले तीन किस्म के, तालिब तालिया और नाफिक। एक जो हमेशा तलब के साथ चलेगा, मुझे तो अल्लाह का नाम लेना भी नहीं आता, जो उनकी शान है जो उनकी पाकी है जो हमने सुना के वो, मुझे तो उनका काम अयम हुए मशरूम की दाल में अल्लाह तो महरूम न फरमा। तो मुझे सिखा कि जो तलब के साथ अपने को मोहताज समझ कर चलेगा, फरमाते थे कि तालिब हमेशा नवाजा जाता है, अल्लाह पाक देते हैं। हमारा दूसरी किस्म है पानिया। हमने बहुत कर लिया, मुल्कों में भी गए और 7 महीने भी और साल भी और अंदर भी और बाहर भी, फुला हजरत के जमाने में भी और फुला हजरत के भी, कि बस अब तुम करो। फरमाते थे पानिया की तरक्की रोक दी जाती है, जिसको कनात आ जाती है। इसलिए कि ये तो अखीर तक करने का खुद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम ताला शानू फरमाते हैं, वलकद नअलमु अन्नका यज़ीक सदरुका बिमा यकूलून वसब्बिह बिहम्दि रब्बिक वकुम मिन अस्साजिदीन वअबुद रब्बका हत्ता यअतियकल यकीन। प्यारे नबी हम खूब जानते हैं, हम खूब जानते हैं लोगों के फिक्रे, लोगों के जुमले, लोगों की वाही तबाही बातें जिससे आपका दिल तंग होता है, आपके दिल पर बोझ पड़ता है, हम खूब जानते हैं। आप इसको आप तो तस्वीर तहमीद तस्वीर पढ़ते रहिए, नमाज पढ़ते रहिए, लंबे लंबे सज्जे करते रहिए और ये काम अभी तक दुनिया से पर्दा फरमाने तक करना है, ये हमारी रहबरी है काम करने वालों के लिए। तरह तरह की बातें भी होती है,
لوگوں کی باتوں سے آپ دل برداشتہ ہوتے ہیں. یہ کیا باتیں بنا رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, یہ ان کی ہے. آپ کو تو ذکر کرنا ہے, نمازیں پڑھنی ہے, ذکر کرنا ہے, نمازیں پڑھنی ہے, اور خدا سے کہتے لو لگانی ہے. قرآن حضور کے راستے سے حضور کے کام کرنے والوں کو ایک ایک چیز میں رہبری کر رہا ہے. حضر الناس جو جہاں جس وقت جس حال میں اس کی رہبری قرآن میں. جو اپنے آپ کو آدمی سمجھتا تھا کہ آئی ایم مین, ان پر کھل گئی کہ ہاں مین تو ہوں لیکن فلش مین ہوں, بیوقوف ہوں. وقت لگنا کہاں چاہیے لگا کہاں رہا ہوں, پیسہ لگنا کہاں چاہیے لگا کہاں رہا ہوں, صلاحیتیں کہاں استعمال ہونی چاہیے کہاں ہو رہی ہے, حماقت اور بیوقوفی کھل گئی. جب آدمی اس کام کو اپنا کام بناتا ہے, اس لیے جیسے اللہ کا حق ادا نہیں کر سکتے, اللہ کے اس کام کا بھی ہم سے حق ادا نہیں ہوتا. یہ تو اس کا کرم, یہ تو اس کا کرم کہ اس نے اس کے ساتھ نسبت مرحمت فرمائی. اس لیے میں آج کر رہا تھا کہ نبوت کا کرم نبوت والے مزاج کے ساتھ, وہ تاجر اپنی چیز کو کھپانے کے لیے کتنے جیسا نیچے اتر رہا ہے, یا تو اس سے اپائنٹمنٹ لیا جاتا ہے, یا تو اس سے وقت لیا جاتا ہے, یا وہ دیہاتی کو آئیے تشریف لائیے یہ کارپیٹ آپ ہی کے لیے, اور پھر جو جوتا دینا ہے اس کے فضائل, اب کیسے اس کو کہ اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے. یہ دعوت کا اسلوب اس لیے فرماتے تھے, کام میں اپنا مزاج, تھکنے میں, پچنے میں, کھپنے میں اپنے آپ کو کاشکارانہ مزاج دو, کہ جو کچھ ہے اللہ کے بھروسے ڈال دو. اس لیے ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے آخری تقریر میں ملک کے پراؤں کا جوڑ تھا, جیسے آپ کا یہ جوڑ ہے, فرمایا تھا کہ کام کرنے والے اپنے اندر میں پانچ صفات پیدا فرمائیں, اپنے پانچ صفات پیدا کر لیں, تقوی, توکل, تواضع, تحمل اور اخلاص. اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے, من خوف اجلس ومن قدر جبل المنزل, جو ڈرتا ہے وہ جلدی کرتا ہے. جیسے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ صحابی ہیں, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں نماز پڑھنے کی فضیلت اس کے وہ راوی ہیں کہ کتنے درجے بڑھ جاتی ہو نماز. انہیں ایک روایت کی ضرورت تھی جو قصاص سے متعلق, اور وہ روایت تھی ملک شام میں عبداللہ ابن انیس کے پاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ایک مہینے کا سفر کر کے. اس لیے معاف کرنا مجھے, ہمارے الحمدللہ وقت بھی لگتا ہے, قربانیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن سیکھنے سکھانے کا ماحول کم ہوتا جا رہا ہے. وہ دس سنتیں جو شروع میں وہ مسجد میں آنے, مسجد سے نکلنے, سواری کی سنتیں, کھانا جو شروع میں سیکھ لیا ہے بس. حالانکہ یہ تو سمندر ہے, دعاؤں کی مستقبل حدیثوں میں کتابیں ہیں, کتاب الادعیاء, اور ایک ایک دعا کی کیسی کیسی فضیلت. ہمارا سیکھنا ہے, وہ ایک روایت کے لیے ایک مہینے کا سفر کر کے گئے ہیں, اتا پتا معلوم کیا. پوچھا آپ عبداللہ بن انیس ہیں کہ جی آپ کے پاس فلانی روایت ہے؟ جی. فرما دیجئے. آپ سواری سے تو اتریے. حضرت موت کا کوئی بھروسہ نہیں, سواری سے اتر رہا ہوں اور وہی میری آخری کھڑی ہو تو میں تو ان سے محروم جاؤں گا.
कि मैं उतरता हूं कि ये बात आपके साथ की है कि आप उतर रहे हो और वो आपका वक्त किसी का वक्त किसको नहीं मालूम है किसकी कब आ जाए। आप अपनी जगह रहे, मैं अपनी जगह पर हूं, आपको रिवायत बयान कर दीजिए। ये सीखना सिखाना तीसरा नंबर यूं नहीं है, इसके लिए वो वही रहे, ये बैठे रहे और उसके बाद रिवायत बयान की फरमाया कि अब तो उतरो कुछ चाय पानी जैसे हम कहते हैं। फरमाया मकसूद हासिल हो गया, मस्जिद नबी की नमाज की फजीलत का रावी मैं हूं। एक महीना आना एक महीना जाना, इतनी बड़ी कुर्बानी दी है इस एक रिवायत के लिए। अब मकसूद हासिल हो गया, इसके बाद मेरे लिए ठहरना रुकना जायज नहीं है। ये सारी चीजें हमारी रहबरी कर रही है कि काम तो काम ही की तरह किया जाएगा, यकसुई के साथ किया जाएगा, मकसूद बनाकर किया जाएगा किसके रास्ते से पहुंचना अल्लाह तक है, आखिर अपनी बनानी है। यही वजह है हजरत मुगलाए पेशावर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और जलीलुल कदर सहाबी हजरत साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ थे। दुश्मन की तरफ से तीरों की बौछार, इन्होंने आके हजरत साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि अमीर साहब देखो तो सही, बारिश हो रही है, आप हमको भी इजाजत दीजिए, हम भी जो जो हैं। क्या फरमाया? अभी नए हो, अभी नए हो, नए नए जो होते हैं ना एकदम जोशीले, इसलिए फरमाते थे हमारा काम जोश का नहीं है, होश एतदाल म्याना रवी अल कस्द तबलुग, दरमियानी चाल चलो पहुंच जाओगे, बहुत तेज चलोगे हाँ जाओगे सांस फूल जाएगा बैठ जाओगे। फिर हजरत साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया तीन मरतबा तकबीर कहूंगा अल्लाह अकबर, इस पर यूं समझ लेना कि अब हमारे लिए कोई हुक्म आने वाला है, तैयार रहना। दूसरी मरतबा अल्लाह अकबर जब कहूंगा तो हथियार बांध लेना। हथियार क्या है? अल वुजू सिलाहुल मुमिन, वुजू मोमिन का हथियार है बावजू हो जाना। तीसरी तकबीर पुष्पक कहूंगा जब अल्लाह की गैबी आसमानी मददें दुनिया की तरफ आती हुई आंखों से देखूंगा, पुष्पक को अल्लाह अकबर कहूंगा, हमला बोल देना अल्लाह तुम्हारी मदद करे। इसीलिए हदीस पाक में आता है इत्तको फिरासत अल मुमिन फइन्नहु यंजुर बिनूरिल्लाह, मोमिन की फिरासत से डरते रहो वो नूर खुदा से देखता है। जब इस्लाम को अपना काम बनाते हैं, ईमान बनाना है, ईमान बचाना है, ईमान पकाना है, ईमान फैलाना है, ईमान ही पचीना है, ईमान ही की राह में जान देनी है, जब ये अंदर उतर जाता है तो इसके नतीजे में अल्लाह ईमानी फिरासत देते। मैं मिसाल दिया करता हूं, ये जो भेड़ बकरियां वाले होते हैं ना, 200 बकरे हैं 300 बकरे हैं पूरा पारा है उनका। एक आदमी आता है कहता चौधरी साहब कि जी एक 10 किलो का बच्चा चाहिए। चौधरी साहब कहते हैं नशीब रखो चाय पियो। नौकर से कहते वो 300 बकरा में सिर्फ चारा करो, अगर उसके दाया बाया के अबे मेरी उम्मीद है, मैं क्या कह रहा मेरी उम्मीद है वो लाओ। उसको मंगवाता है, कटवाता है, तुलवाता है, 10 किलो उतरता है, तो इसको इल्म गैब है? एयरपोर्ट पर क्या देखते हो, जाओ अंतरराष्ट्रीय फ्लाइट में और हरेक का सामान कितना सबके लिए एक ही इशारा, चलते रहो
मेरे पास कुछ नहीं, मैं तब कहता हूँ तेरे पास कुछ है, मशीन पे रख दे अभी पता चल जाएगा। तो सब शब्द रैम है, इसकी इसी की पढ़ाई पड़ी है। वो बकरे वाले रंग सड़क पर चलते हुए अरे वो लैम मशीन भी जा रही है, पस्तीस भी जा रही है और घुड़ा भी जा रही। मेरी बला से जो बकरा जा रहा है उसके अंदर गोश्त कितना है, चर्बी कितनी है, हड्डी कितनी है, उसको तो इसी से मतलब है। जब इस काम को अपना काम बनाते हैं तो अल्लाह जल्ल जलालहू अमन वालू विरासत के। इसीलिए वहां इलियास साहब रहमतुल्लाह फरमाते थे हमारी इस मेहनत के बुनियादी उसूल तीन है, मर्दुम शनासी, मौका शनासी और बाहमी मशवरा। और ये तीनों चीजें सिर्फ और सिर्फ इखलास, मर्दुम शनासी लोगों को पहचानना। हाँ, ने तीन चीजें जो फरमाई, मर्दुम शनासी, मौका शनासी, एक मौके पर फरमाया और इसके लिए फरमाया बाहमी मशवरा, दिलों में जोड़ इज्तिमाइयत कुलूब और इखलास। हमारी मेहनत के ये बुनियादी उसूल हैं, बाहमी मशवरा, दिलों का जोर और सिर्फ अल्लाह को राजी करने के जज्बे से करना। और आगे यूं फरमाया अगर ये तीनों नहीं है काम करने वालों में, इखलास की जगह अगराज ने ले ली, दिल फटने लगे और मशवरे से आजाद। फरमाया तीनों नहीं है, इनमें से एक नहीं है, बड़ा खतरा है, बड़ा खतरा है, बड़ा खतरा है काम के लिए भी और काम करने वालों के लिए। इसलिए दोस्तों ये हजरत रहमतुल्लाह अलैह के मलफूजात तो बार बार पढ़ने चाहिए, उम्मत को कहां पहुंचाना चाह रहे थे। अब काम करने वाले कितनी तरक्की की राह चलते रहे, इसलिए कुरान ने भी कैसे अजीब बात की, वो मैं युक्म बिल्लाह यह कल्ब। हमारे छह नंबरों में सबसे पहला नंबर ईमान, ऐसे ईमान के बारे में कुरान क्या कहता है, जिसके अंदर अल्लाह की जात और सिफात पर ईमान है उसके दिल को रास्ता वही दिखाएंगे कि क्या रास्ता दिखाएंगे कि जितनी सिफात मतलूब है अल्लाह को, जिसे बंदे और बंदी में अल्लाह देखना चाहते हैं, जो मजबूर है पुराने करीम में, वो तमाम सिफात ईमान की मीराश है। जैसे दावत के उसूल में बताया कि जब दावत कि सबसे पहले सामने वाले को मानूस करना, उनसियत पैदा करना, इस उनसियत की मीराश है मोहब्बत, कि मिलते मिलते अब उनसे मोहब्बत होगी, इतने मानूस होगी। अब फरमाते हैं कि मोहब्बत की मीराश है इताअत, इन्नल मुहिब्ब लिमन युहिब्बु मुतीउ, जिसको जिससे मोहब्बत हो जाती है उसकी बात मानता है। एकदम से चार महीने का आपने भाई क्या होता है, चार महीना कहाँ जाना, ये बच्चे छोड़ दू, लेकिन इनके पहले मानुष करना पड़ता है। जैसे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली दावत पर सफा की चोटी पर कबीले वार बुलाया, क्या ख्याल है तुम्हारा मेरे बारे में, कि अगर यूं कहो कि पहाड़ के पे एक बहुत बड़ी फौज है और सुबह होने से पहले यहां से न चले तो वो हमला आवर होंगी, तुम्हें नजर नहीं आता है, मैं बता रहा हूं, मेरी आप तो शादी को अमीर हैं, कभी आपके बारे में झूठ का तसव्वुर नहीं हो, इतना मानूस कर लिया। ये दावत का उसलूब है, दावत का तरीका है। इसलिए काम को सीखना भी है, समझना भी है, समझते हुए करना है, सीखते हुए करना है, अपने को मुहताज समझते हुए करना है। ये बकरे वाले की एक ही धुन है, सुनियो, हवाई जहाज उड़ रहे हैं, अपोलो जा रहा है, मैजिक का प्रोग्राम बन रहा है,
दुआ करे मेरी बला से। ये जो सड़क पे पकड़ा जा रहा है इसमें चर्बी कितनी है गोश्त कितना है मुझे तो इससे मतलब। काम करने वाले जब यकसुई के साथ ये छह नंबर पूरी हकीकत के साथ मेरे अंदर कैसे आए, ईमान की कोई हद ही नहीं है। एक आदमी को तमाम मखलूकात की सारी उम्रें दरख्तों की जल्लाद की पहाड़ों की समंदरों की आसमानों की हर मखलूक की सारी उम्रें एक आदमी को दे दी जाए और वो सारी की सारी उम्रें सिर्फ अल्लाह की जात सिफात पर ईमान बनाने में लगा दे इसके उम्रें खत्म हो जाएंगी। अल्लाह की जात सिफात पर ईमान की हद में आएगी। ईमान का ऐसा गहरा समंदर है ऐसे ही नमाज के हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़कर दिखाई और फरमाया ऐसी पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते देखा। एक सहाबी आए सहाबा बैठे हुए थे मुझे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज बताओ सिखाओ। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने इख्वान में नमाज पढ़ रहे फरमाए वो देख तकबीर तहलीमा से सलाम फेरने तक पूरी हुजूर की नमाज। कि सीखना है मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह इन दोनों बातों पर बहुत जोर देते थे कलमा बनाओ नमाज बनाओ कलमा बनाओ नमाज बनाओ। अल्लाह की जात सिफात पर ईमान उसके वादों पर यकीन उसकी वहीदों का खौफ हर वक्त उसको राजी करने का शौक उसकी नाराजगी का डर ये काम करने वालों की सिफात रहबरी की गई है हमारी। कि मशवरे के साथ दिलों का जोड़ बहुत आसान सब लेके सब खानदान अलग बिरादरियां अलग वतन अलग सब काम करने में जमात में कोई कहीं का कोई कहीं का कोई कहीं का कि इनमें जोड़ बहुत आसान है दिलों का जोड़। हरेक अब दूसरे को अपने से बेहतर समझे जैसे हजरत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जितनी खूबियां जितने महासिन जितनी सिफात अल्लाह पाक बंदे में देखना चाहते हैं उन तमाम सिफात के लिए तो मैंने ईमान वालों को और जिन बुराइयों को से अल्लाह पाक बंदे को बचा हुआ देखना चाहते हैं कि ये भी बुरा है ये भी बुरा है ये तमाम बुराइयों के लिए मैंने अपने आप को जांच कर कहा कि मेरे में ये है बुराइयां मेरे में है खूबियां दूसरों में। इसलिए मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे हमारा काम तो खूबियों का लेन देन है उसके लिए ऐनक लगानी पड़ती है जैसे कोई चीज नजर ना आती हो तो ऐनक लगाते हैं ना। ईमान ऐनक ईमान वाला हरेक को अपने से बेहतर समझना मुझे और अपने का खुशरवाद मुझे याद आया मामूल का मेरा रोजाना में 4 बजे ये पोस्ट जो आती है डाक आती है वो लेके जाया करता था हजरत रहमतुल्लाह अलैह के पास। तो मैंने देखा कि हजरत क्यों लंबे लेटे हुए हैं और आंसू बह रहे हैं। मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम हजरत ऐसे जैसे सो रहे हों लेकिन मैंने देख लिया था। खैर मैंने डाक पेश की उस जमाने में एक इलाके में बहुत फसादात बदतोहारत हो रही थी। हजरत ने पूछा मनी साहब क्या हो रहा है उनका हजरत खबरें पे ऐसी ऐसी आ रही है। हजरत की हिचकी बन गई और बहुत जोर से मनी साहब ये सब कुछ मेरी वजह से ये काम करने वालों की रहबरी है कसूर जहां हो काम में ऊंच नीच काम में खराबी के मेरी वजह से अपने को जिम्मेदार समझना उस पर इस्तिग़फ़ार की तौफीक होगी तौबा की तौफीक होगी
توبہ اللہ کو بہت پسند ہے بندے کی. اس لیے ہمارے حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے کرتے تھے کہ استغفار استغفار کہ یہ بدمعاش کس چیز کا استغفار کرے گا بھائی چور توبہ کرے گا چوری کرنے سے کہ اب چوری نہیں کروں گا بے نمازی اس سے توبہ کرے گا کہ یہ حاجی نمازی عمرے کرنے والے چار چار مہینے اور ملکوں میں جانے والے اور پرانے کہ یہ کہاں سے استغفار کریں گے کہ اللہ کتنی عظیم محنت جس پہ قیامت پہ کہنے والے انسانوں کی آخرت کے بننے کا سامان رضائے الہی کے حاصل ہونے کا سامان دنیا اور آخرت جنت نشان آخرت کے وہ درجات کہ اس کے تقاضوں میں جو کاہلی جو سستی جان چرانا مال بچانا یہ اس پر استغفار کریں گے کہ کب کب کیسے کیسے تقاضے آئے اور میں نے کب اپنی جان چرائی اور کب اپنا مال بچایا یہ اس پر استغفار کریں گے. آج میں کر رہا تھا میرے دوست اور بزرگوں کہ ہمارے لیے رہبری ہے فرمایا کہ پانچ صفات تقویٰ کہ تقویٰ کیا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبید بن صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا بھائی بھائی یہ قرآن میں تق اللہ و تق اللہ تق اللہ حق اور کتنا تقویٰ تقویٰ یہ تقویٰ ہے کیا کیا عجیب بات فرمائی تقریر نہیں کی بہت سی چیزیں مثالوں سے اور بہت سی چیزیں عمل سے سمجھ میں آتی ہے. اس سے پہلے حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کی بات سنا دوں شیخ المشائخ پیروں کے پیر درس حدیث دے رہے تھے مسجد کے شہر میں اچانک بارش ہو گئی اور بہت زور کی بارش پڑھنے والے جو طلبہ تھے حضرت کی سامنے وہ تو اپنی کتابیں بچانے کے لیے کپاہیاں کتابیں لے کے بھاگے اور حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ جو ہیں ان طلبا کی چوتیاں تھی اس سب کو اکٹھا کر کے لے آئے میرے بچوں کی چوتی خراب نہ ہو جائے کہ بحث اس کی چل رہی تھی حدیث میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا تفضلوا علی آخرین کہ مجھے میرے بھائی یونس پر فضیلت مت دو. طلبا نے کہا اللہ حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے نبیوں میں افضل نبیا اور آپ کے کہہ رہے ہیں تو ہم کس کو حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ وسلم جب پیار ہوتا ہے نا پڑھنے میں پڑھانے میں سیکھنے میں سکھانے میں تو سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں. طلبا سوال کیے جا رہے ہیں حضرت جواب دیے جا رہے ہیں. اتنے بارش بات گئے حضرت شکتی جی حضرت نے ہمیں کیا ہو رہا تھا حضرت یہ بحث چل رہی تھی تو حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اچھا پہلے یہ بتاؤ تمہارا میرے بارے میں کیا خیال ہے. طلبا تھے حضرت آپ استاد الاساتذہ شیخ المشائخ قطب الافتاب آپ ایسے آپ ایسے آپ ایسے فرمایا تمہارا خیال تو یہ ہے اور میں پشمیہ مسجد کے صحن میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں حدیث میں تمہیں پڑھا رہا ہوں لیکن میرے اندر میں یہ ہے کہ حدیث پڑھنے والے بچوں کی چوتی اٹھانے کے بھی قابل نہیں ہوں. یہ پڑھانے ہماری رہبری کی ہے. کام اپنی ذات سے بہت بڑا ہے. اللہ بڑے ان کا کلام بڑا ان کا کام بڑا اللہ کے نبی بڑے آپ کا کام بڑا ہم بہت چھوٹے ہیں بہت چھوٹے ہیں. یہ مزاج نبوت ہے کار نبوت مزاج نبوت کے ساتھ چھوٹا بن کر ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھتے ہوئے اپنے کو کچھ نہ سمجھنا ہر ایک کا اکرام
جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طواف کعبہ کی حالت میں اپنے ساتھی سے کہا تھا اللہ کے یہاں کسی ایک مسلمان کی آبرو ریزی اس کعبے کو گرانے سے زیادہ سخت ہے. اقرار مسلم سیکھنا سکھانا یہ حضرت مغل آج مشاہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے پھیلائی ہے. لیکن ان کو ایک بات پوچھنی تھی. عرفات کا دن تھا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری آگے نکل گئی, ان کے پیچھے رہ گئی. انہوں نے اپنی سواری دوڑائی, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آ کر ان کی سواری بدت گئی, یہ گر گئے, انتقال ہو گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کا پیٹ دیکھو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نے اس کا پیٹ دیکھا؟ فرمایا کہ میں دیکھ رہا تھا. اس کے لیے جنت سے کھانے کے تشت آ رہے تھے, فرشتے لے کر آ رہے. اس بھوک کی حالت میں مسئلہ پوچھ رہے ہیں. سیکھنے سکھانے کا مزاج, اور یہ وہ ہے کہ طائف سے آنے والی جماعت کا استقبال کرنے والے بھی یہی ہیں. حضرت سعد بن عباس رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو میں پہلے سنائی اس میں بھی ہیں. وہ جا بھی رہے ہیں, جماعتوں میں جا بھی رہے ہیں, سیکھنا سکھانا بھی ہو رہا ہے, آنے والی جماعتوں کا استقبال بھی کر رہے ہیں. اپنے جانور چلا رہے تھے مدینہ منورہ سے باہر, دھول اٹھتی ہوئی دیکھی, غبار اٹھتا ہوا دیکھا. جب غبار چھٹ گیا کچھ چہرے کچھ شکلیں سامنے آئی, دوڑے ہوئے آئے. من الموت, تم لوگ کون ہو؟ نہیں حلت پائی, تم کون ہو کہ یہ ہم طائف والے ہیں؟ طائف والے ہو, کس قبیلے کے ہو؟ کہ بنو ثقیف کے ہیں. اتنا سنتے ہی وہ پوری تعریف کہ جن بنو ثقیف کے لالچ میں کہ سمجھدار لوگ ہیں, مکے والوں نے, رشتے داروں نے, خاندان والوں نے تو بہت ناقدری کی, یہ سمجھدار ہیں. حضور ان کی ایک امید لے کر وہاں تشریف لے گئے تھے کہ بات کو سمجھیں گے, لیں گے. لیکن جو کچھ انہوں نے کیا تھا, اور اس کے بعد بھی اگر فرشتے آتے ہیں یوں کہتے ہیں کہ چکی کے جو پاتوں میں جس طرح داما پیسا جاتا ہے ان کو پیستے نہیں, اللہ نے نبی رحمت بنا کر بھیجا ہے, نبی رحمت بنا کر بھیجا. یہ سیرت ہماری رہبری کر رہی ہے. لوگ باتیں بھی بنائیں گے, لوگ اشارہ بھی دیں گے, جیسے نبیوں کے بارے میں وہ تشمیرنا علامہ آ گئی, تمہاری تکلیفیں جھیلنا, ہم تو جھیلتے رہیں گے, برداشت کرتے رہیں گے, کام ہے کام کرتے رہیں گے. یہ ہماری رہبری ہے کہ کام کرنے والے, اس لیے کہ صفات سے ہی بات بنتی ہے. ظاہر تو بہت خوبصورت نظر آتا ہے, ماشاء اللہ کپڑے چہرے مہرے اور سامان بہت, جیسے فروٹ مارکیٹ میں فروٹ مارکیٹ والے پھلوں کا جو مارکیٹ ہوتا ہے پھلوں کو کیسے سجاتے ہیں, انگور کی خوشے لٹک رہے ہیں, اور سیبوں کو ایسا مزین اور اتنا خوشنما ان کو ایسا سجاتے ہیں کہ دیکھتے آدمی کے منہ میں پانی آتا ہے. بڑھیا, آج تو سیب ضرور لے جاؤں گی, بچے کھائیں گے. اس لیے کہ وہ ڈاکٹر صاحب یوں کہتے ہیں ایپل اے ڈے جس ڈاکٹر آئے, ایک سیب کھا لو پھر ڈاکٹر کی ضرورت نہیں, جتنے وٹامن کی ضرورت ہے سب اس میں. اس کو سوچتے ہوئے ایپل کی اور سیب کی شکل کو دیکھ کر لے لیا, گھر جا کے کاٹا تو اندر سے سڑا ہوا تھا, کیلے چل رہے تھے. ستیہ ناش جائے, ایسے ہی ہے کہ ہمارا ظاہر, ہماری شکلیں, ہماری جو بلا پتا کے اندر میں کبر ہے, نخوت ہے, حسد ہے, بغض ہے. اس لیے فرمایا لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا, ایک دوسرے سے حسد مت کرو, بغض مت رکھو. اس لیے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے پوچھا تھا حضور نے, ارے بلال تیری ایسی پیار عبادت کیا, کیا تیرے ایسے اعمال کہ جنت میں بھی آگے آگے چلنے کی چاپ سن رہا ہوں,
اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس کہاں آواز دو باتیں بتائی. جب بھی وضو کرتا ہوں میں رکعت تحیت میں وضو پڑھتا ہوں. صبح کو جب آنکھ کھلتی ہے میرا دل ہر ایک کی طرف سے صاف, میرا سینہ کسی سے کوئی میری. یہ صحابہ سیرت کی کہنے بڑا حضرت فرمایا جتنا ہمارا کام سیرت کی روشنی میں ہوگا کام میں جماؤ بھی ہوگا, کام میں ترقی بھی ہوگی اور کام کرنے والوں کی ترقی ہوگی. اور پھر اس کی شرح فرمائی کہ ایسے جن کے دل صاف ہوں گے, ایسی جن میں توازو ہوگی, ایسی جن میں قربانیاں ہوں گی کہ سب کے پیٹ پر تو ایک پتھر باندھا ہے اور خندق میں تاجدار مدینہ بکرے جو عالم کے پیٹ پر دو پتھر باندھے. سلمان فارسی کو یہودی نے کام پہ لگایا, ارے آپ نے کہا مکاتبت کر لو, اس سے کچھ لکھت پڑتی ہو جائے تمہاری چھٹی ہو جائے. اس نے لکھت پڑتے کہ 300 درخت لگاؤ اور جب یہ پھل دینے لگے کھجورے آ جائیں اس کے بعد تیری چھٹی. اور 300 درہم دی, 300 روپیہ چاندی دی. اتنا سارا آ کے بتایا کہ اس نے تو یہ کہا ہے, یہ شرط لگائی ہے, اس پر مجھے چھٹی مل سکتی ہے. تو 300 درم لگاؤں وہ کب کھجورے دے اور پھر وہ 300 روپیہ چاندی کہاں سے لاؤں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دے کے رخصت کر دیا. ارے بھائی یہ تو بڑی پریشانی کی بات ہے. اچھا چلو ہم دعا کو ہے اللہ پاک تمہاری مدد فرمائے, رخصت کر دیا. خود حضور تشریف لے گئے, یہ قرآنوں کو بتایا. لوگ آ کر کے ان سے کہتے ہیں ہماری مسجد میں کام نہیں ہے, ہماری بستی میں کام نہیں ہے, کام ہے بہت تھوڑا ہے, کام شروع ہوا تھا بیٹھ گیا یوں ہو گیا. ایک آدمی آیا حضرت جی رحمت اللہ علیہ کے پاس, حضرت جی ہمارے یہاں کام بیٹھ گیا. بےچارے کام کو کیوں کہہ رہا, یوں کہو نا تم بیٹھ گئے, کام تو اسی طرح ہے. یہ قرآنوں کو بتایا, حضور نے خود جا کر, اور وہ آج تک ہے سلمان پاک مدینہ منورہ سے باہر. یہ قربانیوں کا کام ہے, خود کھپنے پچنے کا کام ہے. اور اس پر کہ کسی سے کچھ نہ لینا, نہ کسی پر احسان جتانا, اللہ کے لیے. خندق کے موقع پر صحابہ آئے تھے, گیپ کھڑا نہیں ہوا جاتا, کھجورے پانی سب ختم, پیٹ پر پتھر ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک اٹھا کر بتایا تمہارے ایک ہے میرے دو ہیں. اسی لیے فرماتے تھے کہ باتوں سے باتیں, عمل سے عمل, اور قربانی سے قربانی زندہ ہوگی. ہم صرف مذاکرے کر کے بیٹھے رہیں, باتیں کر کے خوش ہو جائیں کہ نہیں, اس سے باتیں کرنے والے تیار ہو جائیں گے بڑے بڑے مقرر. مجھے یاد ہے حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت رحمۃ اللہ علیہ حجرے میں بیٹھے تھے اور ان کے پاس آ کر مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے کچھ دنوں کے بعد کی بات ہے, بالکل شروع ہوئی. تو مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یوں کہا کہ حضرت اب آپ کو اپنے اس کام کے لیے اچھے مقرر تیار کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اچھا آپ بھی یہ کہتے ہیں, ہم تو اس محنت اور اس کے جو اعمال ہیں اس کی اپنی ذاتی کشش, اس کے لیے باہر کی کوئی مرمہ سازی کی ضرورت نہیں ہے, اعمال دھیمے دلوں کی کشش. بس اتنا کہنا تھا کہ مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جی کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا کہ بس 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 اللہ آپ سے کام لے گا, کیونکہ کھانا سر کے زمانہ بہت پایا تھا. اسی لیے مولانا اعجاز صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے اس کام کو رسم نہ بنائیے. فرماتے تھے کام تو وہی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہاتھ بدلے ہیں, وہاں سے منتقل ہوتے ہوتے ہمارے پاس آیا.
کام اپنی تاثیر میں یقینوں کی تبدیلی میں غلط یقین صحیح یقین سے بدلے گا, غلط زندگیاں صحیح زندگیوں سے بدلے گی. کام وہی ہے, اس کے اعمال میں آج بھی وہی تاثیر ہے. اور پھر مثال دی کہ جیسے لیمو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی پانی کو ترش کرتا تھا, لیمو جی چلا جائے تو پانی کرتا ہو جاتا ہے. 1500 سال ہو گئے, کیا لیمو کی تاثیر بدلی؟ فرمایا اسی طرح اعمال نبوت کی تاثیر آج بھی وہی ہے. ہاں وہ جو شوکیس کے لیمو ہوتے ہیں گھروں میں رکھتے ہیں نا, شوکیس میں سبزیوں کا صحت الگ ہے, پھلوں کا صحت الگ ہے, فلاور الگ ہے, جو سبزیوں کے صحت میں لیمو ہے پلاسٹک کا, ایک نہیں سارا شہر مل کر, یہ سارے پرانے ہیں سارے مل کر آ کر کچھ لیمو کو جو پلاسٹک کا ہے نچوڑیں گے تو لیمو تو پھٹ جائے گا, قطرہ ایک نہ نکلے گا. اسی طرح پلاسٹک کے گیس, پلاسٹک کی تعلیم, پلاسٹک کی مشورہ, یہ پھر وہ زندگیاں نہیں بدلے گی پوری. اسی لیے استحضار ہر عمل پر اللہ کیا دیں گے, اس کی کیا فضیلت ہے, اور اس کے دھیان کے ساتھ مجھے خوب یاد ہے مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ مرتبہ نظام الدین آئے ہوئے تھے, مدرسے کے طلبا نے خواہش کی کہ حضرت کا بیان ہو جائے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بہت اچھا, وہ اوپر جہاں ہفت کلاس ہے حضرت نشیب لے گیا ہم بھی تھے بیان میں. حضرت بابا بھائی میں نے تو احسان کا سبق یہاں سیکھا ہے, وہ جو حدیث میں آتا ہے مل احسان یا رسول اللہ, پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول احسان کیا ہے, ان تعبد اللہ کا انک تراہ وان لم تکن تراہ فانہ یراک, حدیث میں ہے. احسان کیا ہے کہ عبادت ایسی کرو جیسے اللہ کو دیکھ رہے ہو, نہیں تو کم سے کم اس دھیان کے ساتھ. پھر فرمایا کہ ایک مرتبہ بڑے حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ وضو کر رہے تھے, میں کھڑا تھا, وضو کے دوران جب ہاتھ دے کیا ہوا, ارے میرے تو سارے گناہ جھڑ گئے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وضو کے ہر قطرے کے ساتھ کہ میں نے احسان کا سبق یہاں سیکھا. جس عمل کی فضیلت کیا ہے, اس پر اللہ کا وعدہ کیا ہے, اس کے دھیان کے ساتھ اس کو کرنا, جو اس کی لذت ہی اللہ پاک الگ دیتے ہیں. اللہ ہمیں آپ کو نصیب فرمائے. یہ مذاکرے ہیں, اور سب سے زیادہ محتاج کہنے والا ہے دعاؤں کی درخواست ہے. اور یہ عجیب بات ہے, حدیث میں آتا ہے جب کوئی کسی کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے لیے فرشتہ ان کہتا ہے والا کا مثلا لالک, اللہ تیرا بھی ایسا ہی کر دے, کہ جس تپلے کو ہم سب کے لیے مانگیں گے, جس طرح تم کو سب کے لیے مانگیں گے ہمارے لیے فرشتہ کرے گا. اس پر میں سنا رہا تھا کہ حضرت قبیب نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تقوا, جسے میں نے حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ یوں سمجھانا چاہ رہے تھے کہ حضور نے جو فرمایا مجھے میرے بھائی یوسف یونس پر فضیلت مت دو, یہ توازوان کہا ہے, یہ سمجھانا چاہ رہے تھے اس کے لیے ان کی جوتیاں اٹھا کے کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ تم, ہم تو آپ کو قطب الاقطاب, لیکن میں اپنے بارے میں یہ کہ حضور پاک شرمتا ضرور الانبیاء ہے, لیکن آپ کے اندر کی توازو یہ ہے کہ مجھے میرے بھائی یونس پر, مثال سے سمجھایا, عمل سے سمجھایا. ایسے ہی یہ باتیں کہ عمل سے سمجھ میں آتی, باتوں سے باتیں, عمل سے عمل, اور قربانی سے قربانی وجود میں آتی. کوئی بات میں کہہ رہا تھا بھول گیا,
ہاں حضرت عمر بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تقوا سمجھانے کے لیے تقریب نہیں کی. کیا خیال ہے امیر المومنین آپ کا؟ دو طرفہ بار اور کانٹے نوکیلے, دونوں باروں کے بعد بیچ کا راستہ تنگ اور ہوا تیز و تند, اور جسے اس کنارے سے اس کنارے جانا ہے کپڑے بہت باری ململ کے پہن رکھے ہیں, وہ کیسے جائے گا؟ کہ وہ تو چاروں طرف سے اپنے آپ کو اپنے کپڑے ایسے سمیٹے گا کہ کہیں کوئی چیز کانٹے میں نہ پھنس جائے. امیر المومنین عقیدہ, عبادت, معاملات, معاشرت, اخلاق, کھانا, کمانا, کپڑا پہننا, اوڑھنا, مکان, سواری, شادی, کہ جتنے شعبے ہیں زندگی کے دینی اور دنیاوی, ان تمام شعبوں میں اپنے آپ کو اس طرح سمیٹتے ہوئے دنیا سے نکل جانا کہ آر سے پار ہو جائے. تقویٰ سمجھا ہے کہ حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے سب سے آخری تقریب میں فرمایا تھا, کام کرنے والے تقویٰ اور توکل کے بھروسہ صرف ہوا معکم اینما کنتم, جیسے پہلی رات میں سمجھایا تھا کہ وہاں انعامات کے اعلانات ہو رہے ہیں, میٹنگیں ہو رہی ہیں, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس حال میں بھی اور یہاں میٹنگیں ہو رہی ہے, اس کے لیے اتنے اونٹ, اتنے اس کے لیے اتنے اونٹ, اور ایک نے کیا کر لیا کہ یہ انعام تو مجھے ہی لینا ہے. اب بھاگا ہوا اب قریب پہنچ گیا, اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے جتنا ہو سکتا تھا جتنے سوراخ تھے وہ سب بند کیے, اور رہ گیا تو انگلی سے اور دنت بھی لگ گیا, اور وہ قریب پہنچ گیا. اللہ کے نبی وہ تو آ گیا قریب آ گیا. لا تحزن ان اللہ معنا, کام کرنے والوں کی رہبری جب کام کو کام کے مزاج کے ساتھ قربانیوں کی مقدار بڑھاتے ہوئے اپنے کو کچھ نہ سمجھتے ہوئے راتوں کے رونے کی مقدار بڑھاتے ہوئے لمبے سجدے کرتے ہوئے جب کام کیا جائے گا کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے, غم کی بات نہیں ہے. تو ہم لوگ دعاؤں ابھی ہمارے یہاں ایک مطلب آپ وہی فسادات تھے, کچھ علماء بیٹھے ہوئے تھے آپس میں باتیں کر رہے, کہنے لگے بھائی عجیب بات, اس دن یعنی کرفیو تھا اور دیکھتے ہی گولی مارنے کا حکم تھا, اور میرا اس علاقے میں جانا بہت ضروری تھا, میری خالہ یا کسی کا انتقال ہو, میرا اللہ کا شکر ہے میں تو گیا واپس آیا کچھ نہیں. ساتھیوں نے فوراً پوچھا, پاس بنا لیا تھا؟ نہیں. کوئی پولیس والا ساتھ تھا؟ نہیں. عجیب آدمی ہو, ایسے میں گئے اور آیا تجھے؟ جی. کہ کیا ہوا؟ کہ میں نے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا گھر سے نکلتے ہوئے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ, میں نے دعا پڑھی تھی, اللہ کی طرف سے جواب ملتا ہے, کفیتا و مقیتا و حدیتا, تیری کفایت کر لی گئی, تو بچا دیا گیا اور تجھے ہدایت دے دی گئی, کہ میں نے تیرے دعا پڑھی تھی. اسی لیے مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ فرمایا کرتے تھے کہ بیمار بیمار ہو اور اسے بیماری کا احساس ہی نہ ہو, تو بھی جائے گا ڈاکٹر ہے چنتے ہیں, اور اس سے زیادہ خطرناک بیماری ہی کو تندرستی سمجھے. یہ کہہ کر فرماتے تھے اس وقت کی ہماری سب کی مشترکہ بیماری, ہمارے پرانے نئے چھوٹے بڑے عوام خواص ای چنیو آ چنا جتنے ہیں, مشترکہ بیماری یقین کی خرابی, یقین کی کمزوری, جس کی وجہ سے ہمیں اس لیے سب سے پہلا نمبر ہے ایمان. یہ چھ نمبر ہماری زندگیوں میں عملی طور پر اپنی حقیقت کے ساتھ, اور اس کی اللہ سے دعائیں مانگنی ہے, کوشش بھی کرنی ہے
جیسے کل آپ نے سنا ہوگا حضرت مولانا ابراہیم صاحب دامت القادری کی باتوں کہ سب سے بڑا سرمایہ ہمارا نیت اور عمل محنت, نیت اور محنت. لیس للانسان الا ما سعى, جو جس چیز کی محنت کریں گے وہ چیز ملے گی. نیت ہماری کہ سب سے پہلے نیت کی رہبری کی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جیسی نیت ہوگی ویسی ملے گی. اور اللہ نے رہبری کی ہے لیس للانسان کہ جو تم کوشش کرو گے جس کی, یہ اس کی اگر یہ پرانے اس کو طے کر لے کہ اور کچھ ملے نہ ملے, جیسے کہتے ہیں کہ بھائی ساری محنت دین زندہ ہو جائے, کہ دین کا زندہ ہو جائے پورے عالم میں, سب سے پہلے مجھے دیندار بننا ہے کہ دین کیا ہے, کہ وہ سارا اللہ جزائے خیر علماء کو خلاصہ دے دیا. حقوق حدود ان دو چیزوں کا نام, کہ سب سے پہلے اللہ کا, اللہ کی کتاب کا, اللہ کے نبی کا, ماں باپ کا, بھائی بہنوں کا, پڑوسیوں کا, جس راستے چلتے ہو اس کا, یہاں تک کہ جانور پالا ہے تو اس کا بھی حق. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ اونٹ کس کا ہے, یہ فلانے کا ہے. بھائی تمہارا اونٹ شکایت کر رہا ہے کہ کام تو مجھ سے زیادہ لیتا ہے اور چارہ مجھے کم دیتا ہے. ہم کو تو اس کے حقوق بھی بتائے کہ پوری شریعت کا خلاصہ اللہ علماء کی, مدارس کی, مکاتب کی, مشائخ کی حفاظت فرمائے اور دین دوری رات چوبری طرف میں نصیب فرمائے. ہاں, اور یہ عجیب بات کہ جب ہجرت کر کے تشریف لائے تو مدینہ منورہ کے وہ جو خاندان جن میں لڑائی چلی آ رہی تھی 120 سال سے, اسلحہ کی کوئی شکل نہیں تھی, تو انہیں کپڑے نہیں بانٹے, انہیں زمینوں کے ٹکڑے نہیں دیے, تم رکھ لو لڑو مت, یہ نہیں کہا. من اصلح ما بینه وبین اللہ اصلح اللہ ما بینه وبین خلقه, جس نے اپنا معاملہ اللہ سے صحیح کر لیا اللہ خود اس کے اور ساری مخلوق کے درمیان کے معاملے کو ٹھیک کر دے. ہر ایک کو کلمہ سیکھنے پہ لگا دیا, اور چونکہ حضور قیامت تک کے لیے ہیں, حضور کی تعلیمات قیامت تک کے لیے, ساری دنیا کے ایک گھر سے لے کر عالمی سطح تک تمام جھگڑے, تمام اور تمام جنگیں, تمام لڑائیاں, تمام چیزوں کا حل ایمان بنا لو, ایمان بنا لو, اللہ سے معاملہ صحیح کر لو. سب کی تعلیم ہمیں اللہ نے وہ کام دیا ہے, یعنی گزرے میں سمندر. اسی لیے کام کو سمجھنا بھی ہے, کام کو سیکھنا بھی ہے, کام کرنا بھی ہے, اور سارا سب کچھ کر کے اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھنا. اللہ کی رضا مقصود ہے, آخرت بنانی ہے. اس لیے جیسے کل مولانا نے فرمایا تھا, انما هممنا الاخره, کہ ہم تو صرف آخرت بنانے کے مارے پھر رہے ہیں. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب دیکھا کہ غبار اڑ رہا ہے, آئے کون ہو, کہ طائف کے لوگ. طائف کے کون سے قبیلے کے ہو, کہ بنو ثقیف. وہ پوری سیرت ذہن میں پورا واقعہ آ گیا کہ یہ وہی ہیں اسی قبیلے کے. کہاں جا رہے ہو, قرآنوں کے جوڑ میں کہاں جا رہے ہو, قرآن جوڑ کہاں جا رہے ہو, دربار رسالت محاب صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کا کلمہ پڑھنے ہیں. اتنا سنتے ہی بھول گئے اپنے جانوروں کو اور ہانپتے کانپتے جا رہے ہیں. کتنی بڑی سعادت ہے جس طائف کے بارے میں اما جان نے جب پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لوگوں نے آپ کو بہت ستایا, سب سے زیادہ تکلیف آپ کو کہاں ہوئی, طائف کے واقعے میں. اس واقعے کی اب وہاں کے لوگ آئے, اس کی خوشخبری سنانے جا رہے ہیں. حضور کا دل کتنا خوش ہوگا, کیسی دعائیں لگے گی. اس کے لیے بھول گئے اپنے جانوروں کو. یہ بتایا کہ جب تقاضے ہو کام کے, ہمارے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ وہاں
بنگلہ دیش کے اجتماع کے بعد بیٹھے ہوئے تھے, سب قرآن تھے, حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے, مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بھی تھے اور ملکوں کے لوگ بھی تھے. عجیب بات فرمائی, فرمایا اس صدی میں دعوت کی یہ سادہ اور آسان سی محنت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. پھر دوسرا جملہ فرمایا اللہ کی سنت ہے کہ جب اس کی نعمت کی قدر کی جاتی ہے تو نعمت کو بڑھاتا ہے. پھر تیسرا جملہ فرمایا ہر نعمت کی قدردانی جدا گانا انداز سے ہوتی ہے. ماں باپ کا سایہ اولاد کے سر پر ہے کہ اس نعمت کی قدر, اچھا پڑوس, اچھا ماحول, صحت, فراغت نعمتیں ہیں. فرمایا کہ اس دعوت والی نعمت کی قدردانی کیا ہے, اس پر فرمایا تھا دعوت کے تقاضوں پر اپنی جان و مال کو جھونک دینا یہ اس کی قدردانی ہے, اور جان چرانا, مال بچانا, اپنے کو کھسکانا یہ اس کی ناقدری ہے. تھرمامیٹر دے دیا مجھے بھی اور آپ کو بھی, اور جتنے پرانے کہلاتے ہیں سب کو دے دیا تھرمامیٹر کہ اپنا خود ہی دیکھ لو ٹیمپریچر کہاں ہے. مقامی گشت ہو, مسجد کی جماعت ہو, ڈھائی گھنٹے ہو, لہرا کا مشورہ ہو, ملکوں کے سفر ہو, اندر میں ہو, پیدل ہو, سواری ہو, ہر تیسرے مہینے مستورات کے ساتھ چلنا ہو, یہ سارے تقاضے صبح شام کی تسبیحات ہوں, قرآن کی تلاوت ہو, دعاؤں کے لیے مستقل جی لگانا اور وقت نکالنا. ٹھیک, اور اس لیے کہ میرے دوستوں مسئلہ صرف میرے آپ کی ذاتوں کا نہیں ہے, میرے آپ کے گھرانوں کا نہیں ہے, مسئلہ امت کا ہے. میں یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ ساری شادی کا خلاصہ کیا, ایک لڑکے لڑکی کا گھر آباد ہو جائے, ان کی نسل چلے, اس کے لیے مہینوں فکر ہوتا ہے. لڑکا کیسا, لڑکی کیسی, ننیہال کیسی, دجیال کیسی, یہ کیسے ہو, اور کیا دینا, کیا لینا, کیا کرنا, مہینوں گھر آباد ہو جائے. اور یہ گھر کتنے دن کا ہے, اگر موت تک جانے صحیح سالم رہے 60 سال 70 سال, اور اللہ نے کہا بیچ میں کوئی عارضہ آ گیا, جس کے لیے اتنے سر جوڑ کر چھوڑنے پڑے, نانیاں اور دادیاں اور گپا اور گپی اور گلانا اور گلانا. یہ مسئلہ پوری امت کا ہے, امت اپنی ڈگر پر آ جائے, امت کو حضور میراث میں جو کچھ دے گئے ہیں, امت اس میراث کی حفاظت. اسی لیے فرماتے تھے کہ کام کی بھی حفاظت اور کام کرنے والوں کی بھی حفاظت, کہ جو لگے ہوئے ہیں کوئی بیٹھنے نہ پائے, اور جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ کھڑے ہو جائیں اور لگ جائیں. یہ ساری ذمہ داری ہے, اس کے لیے کتنا تھکنا, کتنا کھپنا, یہ سارے جو پرانوں کا جوڑ, پرانوں کا جوڑ, یہ سر جوڑ کر بیٹھنے کے لیے امت کی حفاظت, اس کے عقائد کی, اس کے اخلاق کی, اس کی رہن سہن کی, اس کے جوانوں کی, اس کی کنواریوں کی. اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فجر سے لے کے مغرب تک بیان فرمایا, زمین و آسمان کی ابتدا, کون سی قوم آئی, اس کے لیے کون سے نبی آئے, اس نبی کے ساتھ اللہ کی کیسی غیب مددیں ہوئی, جنہوں نے نبی کا ساتھ دیا ان کے ساتھ اللہ کی کیسی مددیں ہوئی, جنہوں نے مقابلہ کیا, وہ سارا بیان کیا. اس کے بعد پھر آپ نے قرب قیامت کے فتنے بتلائے, آپ اونچی جگہ تھے, صحابہ نیچے تھے, آپ نے فرمایا تم وہ دیکھ رہے ہو جو میں دیکھ رہا ہوں, اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو نہیں دیکھ رہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے گھر گھر فتنے, ایسے جیسے بارش کے قطرے. فتنوں کا دور, اور اس میں پھر جنہوں نے خاندان, قوم, برادری, علاقہ, وطن, یہ جاہلیت کی چیزیں جب اس کو بالائے پر کہ یہ کچھ نہیں, ہم اللہ کے ہیں, رسول کے ہیں, ہم جانتے ہیں اللہ کو, رسول کو, قرآن کو, حدیث کو, تو پھر ایسا کہ حضرت سعد بن معاذ صحابہ کی خاص عادت
عادت یہ تھی جو کچھ دیکھتے تھے فوراً پوچھتے تھے. ہم لوگوں کو میں نے کہا نہیں کہ ہمارا سیکھنا سکھانا یہی ہمارے اندر سے نکلتا جا رہا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ کی چال, پورا پنجا جما کر پورا قدم جما کر چلنا, جیسے نشیب میں جا رہے ہوں اس طرح چلنا, توازو بھری ہوئی چال. ایک موقع پر دیکھا کہ آپ بہت تیزی کے ساتھ اور پنجے کے بل جا رہے ہیں, قدم نہیں جما رہے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی میں نے پوچھ لیا, اللہ کے نبی آج کا آپ کی رفتار بدلی ہوئی تھی, کیا بات؟ اچھا تو میں نہیں معلوم, تمہارے بھائی سعد کا انتقال ہوا. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی کہ ان کے سامنے ایک مسئلہ آیا تھا, ایک طرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی صحابہ اور ایک طرف وہ ان کی پوری قوم, اور ان کو فیصل بنایا گیا تھا. قوم نے تو فوراً مان لیا کہ اپنا آدمی ہے اپنی فیور میں کرے گا, لیکن وہ تو عرفات کے دن سارا دفن ہو چکا تھا. میری قوم, میری زبان, میرا علاقہ, میرا آدمی. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے پوچھا, بھائی تمہیں میرا فیصلہ منظور ہے؟ جی منظور ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بیٹھے تھے, غایت عدل کی وجہ سے حضور کی طرف چہرہ نہیں کیا, اشارہ کہ آپ حضرات کو بھی منظور ہے. بھائی منظور ہے, فیصلہ جو کیا تو قوم کے خلاف پڑا. ایک عجیب بات, ہمارا آدمی ہمارے خلاف, کیونکہ یہ وہ سعد بن معاذ کا انتقال ہوا ہے کہ جیسے تمہارے بھائی حنزلہ کی ادا پسند آئی تھی کہ نئی نئی دلل و شب زفاف اللہ خدا کی آواز لگی ہے اور اسی حال میں چل رہے ہیں, اور ادا اتنی پسند آئی ہے کہ شہدا میں ہے نہ زندہ میں آسمانوں میں غسل دیے جا رہے ہیں, تمہارے بھائی صاحب کی اپنی پاور برادری کے خلاف کی آواز یہ اللہ کو اتنی پسند آئی ہے کہ میرے لیے پورا قدم جمانے کی جگہ نہیں تھی, اتنے فرشتے آئے ہوئے. قربانیاں ہوتی ہے, مجاہدے ہوتے ہیں, میری قوم, میری زبان, میرا علاقہ, یہ تو سب جاہلیت کی چیزیں ہیں. ہم اللہ کے ہیں, ہم اللہ کو جانتے ہیں, اللہ کے رسول کو جانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالی سامنے سے آئے, اللہ کے رسول مجھے آپ سے محبت ہے. فرمایا تھا اپنی ماں کا سر لیا, فوراً چل دیے. وہ تعویلیں لیے اور وہ میری ماں مرے گی, آپ کا کیا ہوگا, یوں ہوگا, وہ ہوگا, تو میں ہم لے لیے کہ بہت مایا نالائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم نے حضور کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے, آپ ہی کی سنیں گے, آپ ہی کی مانیں گے. جی پر بوجھ پڑے گا تو حالات سازگار ہوں گے, تو دشوار گزار ہوں گے, تو ہر حال ماں کا سر لانا فوراً چل پڑے. تھوڑی دیر کے بعد آواز دی, واپس آؤ, میں ماؤں کا سر کٹوانے نہیں آیا ہوں, دیکھنا یہ چاہ رہا تھا کہ زبان کی نوک پر ہے محبت محبت یا اندر ہے. اسی لیے ان کے بارے میں کہا ہے قرآن میں, صدق وعد اللہ علیہ, اللہ کے ساتھ کا جو پیمان ایسا سچ کر دکھایا ہے کہ اللہ خود ان کی تصدیق کر رہا ہے, ان کی صداقت کو بیان کر رہا ہے کہ کام کرنے والے اللہ ہی سے ہوتا ہے, اسی کے بدلے قدرت میں سب کچھ ہے, اسی کو راضی کرنا ہی مقصود ہے, اور یہ سارا کر کرا کے آخرت بنانی ہے اور آخرت میں اللہ کے پاس جانا ہے. یہ ہماری رہبری ہے صحابہ کی صحت میں. اسی لیے وہ مسجد والے کیسے ہو کہ نہیں پور آئیں یہ تو پک مارو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ پاک فرما رہے ہیں, نبی جی یہ مسجد زیادہ حقدار ہے, آپ کو یہاں رہنا چاہیے. کیوں؟ اس کے قالین بیلجیم سے آئے ہیں, اس کے فارمس اٹلی سے آئے ہیں. اس لیے نہیں, یہ مسجد اس کی حقدار ہے آپ کا قیام یہاں ہو. کیوں؟
سے دھو کر ایک ہی رہ گئے ہیں ایت طہرو. دل ہمارے پاس، نظریں ہمارے پاس، ہاتھ پاک ہمارے پاس، کمائی ہماری پاس، کھانا ہمارا پاس، جینا ہمارا پاس، مزہ ہمارا پاس. جن کے اندر کیا ایس ایس اس مسجد کی مسجد وار جماعت کاغذ سنا رہے تھے، اللہ پاک بہت قبول فرمائے، بہت قبول فرمائے. ماشاءاللہ ساتھی بہت محنت کر رہے ہیں، اللہ قبول فرما کر عالمی سطح پر ہدایت کی ہوائیں چلا دی. لیکن یہ بتایا کہ مسجد وار جماعت کے ساتھیوں کی صفات کیا ہو، یہ بھی ہے وہ بھی ہے یہ بھی ہے وہ بھی، یہ مکان وہ زمین، یہ پلاٹ وہ بنگلہ، یہ فلیٹ کہ یہ تھا دنیا والوں کے، چھوڑ دو دم دنیا لے آلیہ، دم دنیا لے آلیہ، کونو من ابناء الآخرة، آخرت والے بنو. ایسے آدمیوں کے قرآن تعلیم کر رہا ہے، اس مسجد میں اس لیے رہنا ہے، یہ مسجد وار جماعتوں کی رہبری ہے، کاروبار بھی کرو گے اور تمہارے یہاں بھی ہے اور وہاں بھی برانچ ہے، یہاں بھی برانچ ہے وہاں بھی برانچ ہے، وہاں اتنے آدمی کام کرتے ہیں. اللہ خوب برکت دے، حلال کی روزیاں دے، لیکن لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب. سب کچھ ہو رہا ہے لیکن اللہ کا خوف، آخرت کا دھیان، نمازوں کا اہتمام، زکات پائی پائی کے حساب کے ساتھ، یہ اللہ کے حقوق ہیں، پھر بندوں کے حقوق ہیں. اسی لیے میں نے آج کیا کہ ساری شریعت کا خلاصہ علماء نے بتا دیا، حقوق اور حدود. اور یہ بھی بتا دیا کہ ان میں سے جب کسی مسئلے میں تجاوز ہوگا، فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا رشبا. جس مسئلے میں بھی حد سے تجاوز ہوگا، جو شریعت نے بتائی ہے، وہ مشورہ ہو، وہ تعلیم کا حلقہ ہو، وہ شہروزہ ہو، وہ مدرسہ ہو، وہ تصنیف ہو، تعلیم ہو، ذکر ہو، جس میں بھی حد سے تجاوز ہوگی تب کے چور ہو جاؤ گے اور پھر پریشان ہو جاؤ گے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام، بھائی ہم تو تھک گئے اور کھانا لاؤ، ارے کھانا کہاں سے لاؤ، وہ تو چلی گئے. بھلے آدمی بتایا جی کہ یہ بتلایا، مقصد سامنے ہو، سوائے اللہ کی رضا کے کوئی مقصد نہیں. اور اس تک پہنچ کر کہ جس کس راستے گزرنا ہے، کبھی بھوک، کبھی پیاس، کبھی چھاؤں، کبھی سایہ، کبھی دھوپ، کبھی گرم ہواؤں کی لہریں، کبھی سردی کی لہریں، کبھی اپنوں کی طرف سے، کبھی دوسروں کی طرف سے، اس راستے پار کرتے کرتے وہاں پہنچنا ہے. اور اس کے پاس آخرت میں جو مخصوص اللہ کو راضی کرنا ہے، تو آخرت اپنی بنانی ہے. اور نبی کے بعد کیونکہ کوئی نبی نہیں ہے، اس لیے غم اندر میں کہ میری اکیلے کی نہیں، عالم کے ایک ایک فرد کی. ہر کلکم بنو آدم، سب آدم کے اولاد ہو، ہر ایک اللہ تک پہنچے، ہر ایک کی آخرت بنے، ہر ایک جہنم سے بچے. یہ اندر اسی کو فرماتے تھے کہ خالی آنے جانے کا نام تبلیغ نہیں ہے، فکر بدل جائے کہ جو فکر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. ہر ایک صلاحیت، ہر ایک کمال، ہر ایک کا وقت اپنے صحیح مشرف پر، اور صحیح مشرف کا نمونہ لقد کان لکم فی رسول اللہ. مسکراؤ ایسے جیسے تمہارے نبی مسکراتے تھے، اور رو ایسے جیسے تمہارے نبی روتے تھے. سجدے ایسے کرو گھر والوں کے ساتھ.